अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरा सिपारा सयकुल सूरह बकरा है और आयत नंबर 189 है, 191 है। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्तुलूहुम हैसु सकिफ्तुमूहुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनसे किताल करो, जंग करो, जहाँ से जब वो तुमसे जंग करते हैं या जिस जगह वो तुमसे जंग करते हैं। व अखरिजूहुम मिन हैसु अखरजूकुम, और वहाँ से उनको निकालो जहाँ से ये तुम लोगों को निकालते हैं। वल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, और फितना जो है वो कत्ल से भी ज़्यादा बुरा है। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी, और उनसे किताल ना करो मस्जिद हराम के पास, यानी उस वक्त मस्जिद हराम के अंदर या आसपास जितना भी हरम है, हरम में ना करो। हत्ता युकातिलुकुम, यहाँ तक कि वो तुमसे किताल करें फी, उसमें, यानी अगर वो मस्जिद हराम में तुमसे किताल करते हैं या हरम के अहाते में तुमसे किताल करते हैं तो तुम करो, वरना नहीं करो। फ़ाइन का तलुकुम फ़क्तुलुहुम, अगर वो तुमसे किताल करें तो उनसे किताल करो, यानी उनसे जंग करो। कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीना, यही बदला है काफिरों का। फ़इनतहू, और अगर रुक जाते हो, फ़इन्नल्लाह, अगर वो रुक जाते हैं तो फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। वक़ातिलुहुम हत्ता ला तकून फितनतुन, और उनसे किताल करो यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे। व यकूनुद्दीनु लिल्लाहि, और सारा के सारा दीन अल्लाह के लिए हो जाए। फ़इनतहू फला उद्वाना, अगर वो रुक जाते हैं तो उन पर कोई हद तजावज़ी ना करो, यानी हद से ना बढ़ो। इल्ला अला ज़ालिमीना, सिवाय ज़ालिमों पर। जिहाद की आयतें चल रही हैं, जिहाद के अहकामात चल रहे हैं, और इसकी तफसीली मैंने बताया था कि जिहाद की लफ्ज़ी माना क्या है, जिहाद कहते किसको हैं, जिहाद किस वक्त करना चाहिए। आज अल्लाह ताला फरमाते हैं कुफ़ारों के उन अकीदे के बारे में कि हरम जो है वहाँ पर किताल नहीं हो सकता, और मुहर्रम महीने जो अशरुल महरुमात था, वो जो मुहर्रम महीने यानी जिनमें जंग करने की इजाज़त नहीं थी, उनका बयान भी मैं पीछे बता चुकी। यहाँ ये है कि अगर ये किताल करते हैं आपसे हरम में, आहते हरम में अगर ये लोग आपसे किताल करते हैं तो वहाँ पर उनसे किताल करो, जंग करो। लेकिन अगर वो किताल या जंग नहीं करते हैं हरम में, तो उनको खामखा छेड़ो नहीं और उनसे जंग नहीं करो, क्योंकि हरम की भी इज़्ज़त है। अल्लाह ताला ने हरम में जंग करना हराम किया, इसीलिए उसका नाम हरम है। हरम का जितना भी अहाता है, हिल जिसको कहते हैं, जिसमें यानी हिल में निकल कर, एक होता है हरम, एक होता है हिल। तो हिल में हम निकल कर क्या करते हैं, एहराम बांधते हैं और फिर हरम में आते हैं। तो हरम का वो जितना भी अहाता है जिसमें कि एहराम नहीं बांधा जा सकता, मस्जिद नबवी के और एहराम, ये जो अपना खाना काबा के जो मक्का मुकरमा का जो मस्जिद है नबवी और खाना काबा, इसका अहाता, इन दोनों के अलावा जो बाहर निकल कर जिसको हम कहेंगे कि ये हरम है, वो हरम के अहाते में आते हैं। वहाँ पर जंग करना, किसी को कत्ल करना, किसी से लड़ना, और ये सारी चीज़ें हराम की गई हैं। और मक्के के बारे में तो वैसे ही मशहूर है कि भाई जो एहराम बांध कर आया तो उसको जंग करने की बिल्कुल ही इजाज़त नहीं है। यहाँ तक कि उसको ज़िबानी झगड़ा भी नहीं करना है। मारपीट तो ठीक है, तलवार तो दूसरी बात है, लेकिन ज़िबानी तौर पर भी उसको गलत अल्फाज, गाली गलौच, झगड़ा नहीं करना है। तो फिर ये तो बहुत बड़ी बात होगी कि किताल हो जाए, जंग हो जाए। तो जंग अल्लाह ताला ने फरमाया कि हिल में आप नहीं कर सकते, हरम में नहीं कर सकते आप जंग। लेकिन अगर कुफार आप पर करते हैं, जंग करते हैं, मुसलत करते हैं, जंग मुसलत करते हैं, तो आपको बदले में जंग करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि वो मारते रहे और आप मार खाते रहे, ऐसा तो होगा नहीं। तो इसलिए उस वक्त क्या करना है कि बिल्कुल आपको जंग करनी है और उनको वहाँ से निकालना है जहाँ से ये आपको निकाल रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मक्के में रहें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा मक्के में हुए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर रहे, वहाँ पर नबी बने, वहाँ पर तबलीग की और काफ़ी सालों तक तकलीफ़ें बर्दाश्त की मुसलमानों ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आए। तो मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाला गया एक तरीके से, तकलीफ़ें अज़ियत देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी और उनके साथियों को भी। उनको मजबूर होकर वहाँ से निकलना पड़ा, वरना अपना वतन छोड़ना तो आसान नहीं था, वो भी खाना काबा का शहर, जिससे कि मोहब्बत थी हर मुसलमान को, हर इंसान को। नबी को तो कितनी मोहब्बत होगी, जो कि कुरैश थे, खाना काबा को संभालने वाले थे। तो वहाँ से निकाला गया। तो अल्लाह ताला फरमाते कि तुम लोगों को वहाँ से निकालो जहाँ से तुम लोगों को निकालते। और असल चीज़ है फितना। किताल तो चलो ठीक है, लेकिन फितना सबसे बड़ी ख़राब चीज़ है। तो फितना क्या है, फितने
قتال سے بھی برا ہے، اس لیے فتنے کو ختم کرنے کے لیے جنگ کرو ان سے۔ لیکن اگر وہ رک جاتے ہیں، جنگ نہیں کرتے ہیں، جنگ کرنے سے باز آ جاتے ہیں، تو حد تجاوزی آپ نے نہیں کرنی ہے، آپ اس پر ظلم نہیں کر سکتے، آپ اس پر آگے بڑھ کر اس پر جنگ مسلط نہیں کر سکتے، آپ کی طرف سے نہیں ہونی چاہیے۔ جنگ جو ہونی چاہیے وہ کفار کی طرف سے ہونی چاہیے، پھر بدلے میں مسلمانوں کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، بلکہ مسلمانوں کو ان کا جواب دینا چاہیے۔ کئی واقعات آتے ہیں خانہ کعبہ پر چڑھائی کے بارے میں بھی آتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا پورا تفصیلاً واقعہ ہے، یہ بہت بڑا واقعہ، میں بیان نہیں کروں گی، صرف حوالہ دے دوں گی کہ ان کے وقت میں جب خانہ کعبہ پر چڑھائی کی گئی تھی اور خانہ کعبہ کو واقعہ ہررہ جو پیش آیا، جس میں خانہ کعبہ کو آگ لگائی گئی تھی اور وہ شہید بھی ہوا تھوڑا سا اور اس پر گولے برسائے گئے، تو یہ بھی غلط چیز ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں یہ اگر کوئی کہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن نے چڑھائی کی خانہ کعبہ پر اور جب مکہ فتح ہوا، خانہ کعبہ یعنی مکے پر چڑھائی کی اور مکہ فتح ہوا، تو ہم کو بھی اجازت ہونی چاہیے، جیسے کہ اس وقت کے حکمرانوں نے یہی دلیل پکڑی تھی۔ تب بھی صحابہ نے ان کو کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اول تو جنگ و جدل نہیں کی تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ بغیر جنگ و جدل کے فتح کیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کفاروں کو معاف کر دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ نہیں کی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے جو پکڑے تھے چند تھے شریر جو کفار تھے جنہوں نے جنگ کی، یا جو مارے گئے یا جو بھاگ گئے یا جو چھپ گئے، تو کچھ لوگ تھے جو مارے گئے تھے، باقی سارے کے سارے ان سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا تھا۔ آپ نے فرمایا تھا لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن تم لوگوں پر کوئی ملامت نہیں، میں جاؤ میں نے تم کو معاف کیا، اور عام معافی تھی کہ جو ہتھیار چھوڑ دے اس کو بھی معافی ہے، جو گھروں میں چھپ جائے اس کو بھی معافی ہے، جو خانہ کعبہ میں آ جائے اس کو بھی معافی ہے، جو ابو سفیان کے گھر میں آ جائے اس کو بھی معافی ہے، عام معافی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے باوجود خطبے میں فرمایا تھا کہ مکے کو اللہ تعالیٰ نے حرمت دے کر بنایا ہے، اور مکے پر حرمت شروع سے ہی موجود ہے، اور یہ کبھی نہیں اٹھائی گئی سوائے میرے لیے، آج چند گھڑیوں کے لیے وہ حرمت اٹھائی گئی، اور پھر یہ حرمت واپس آ گئی اور قیامت تک رہے گی۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب کوئی بھی خانہ کعبہ کی حرمت کی تذلیل نہ کرے، یعنی حرمت کو ختم نہ کرے، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دے، لیکن اللہ بھی فرماتے ہیں کہ آپ حرم کی عزت کرو، حرم کی یعنی عزت خراب نہیں کرو، اور اس میں جنگ و جدل نہیں کرو، لیکن اگر کفار آپ پر مسلط کر دیتے ہیں تو پھر کیا راستہ ہے؟ اس کا راستہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس وقت آپ یہ کر سکتے ہو۔ الشہر الحرام بالشہر الحرام، ایک حرمت والا مہینہ دوسرے حرمت والے مہینے کی طرح ہی ہے، والحرمات قصاص، اور ہر ایک حرمت جو ہے دوسرے کا بدل ہے، اس لیے جس طرح وہ آپ کے لیے حرمت ہے اسی طرح وہ ان کے لیے بھی حرمت ہے۔ فمن اعتدی علیکم، پر جو تم پر حد تجاوزی کرے، زیادتی کرے، فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدی علیکم، تو اس پر بھی اتنی زیادتی کرو جتنی کہ انہوں نے تم پر کیے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، وعلموا، اور جان لو، ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ اس لیے کبھی بھی حرمت والے مہینوں میں کبھی بھی آپ لوگ اپنی طرف سے ایسے نہیں کرو۔ اچھا، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ کہاں سے مکے کی حرمت شروع ہوتی ہے، ہل کہاں سے شروع ہوتا ہے، اور حرم کہاں سے شروع ہوتا ہے، اس کے بارے میں بتا دیں کہ حدیبیہ کے موقع پر جو صلح حدیبیہ کا واقعہ پیش آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں، جب حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے عمرہ ادا کرنے کی نیت سے احرام باندھ کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ، تو ان کو حدیبیہ کے موقع پر روکا گیا تھا اپنے ساتھیوں کے ساتھ۔ یہ مشہور واقعہ اور تقریباً ہر مسلمان کا سنا ہوا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کو آنے نہیں دیں گے، پھر صلح حدیبیہ ہوئی، حدیبیہ کا مقام تھا جہاں پر روکا تھا، پھر صلح ہوئی جس کا نام صلح حدیبیہ رکھا گیا کیونکہ حدیبیہ کا مقام تھا۔ پھر اس صلح میں کفار نے اپنی شرائط پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی تھی اور کہا تھا کہ آپ جاؤ واپس، اور اگلے سال آنا عمرہ کرنے، اس سال ہم عمرہ آپ کو نہیں کرنے دیں گے، اگلے سال آپ آئیں گے وہ بھی صرف 3 دن آئیں گے، اور 3 دنوں میں عمرہ کر کے آپ لوگ چلے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی دوسری کئی شرائط انہوں نے رکھی تھی، جن میں سے ایک شرط یہ بھی تھی کہ اگر ہمارا کوئی کافر مسلمان ہو کر آپ کے پاس آ جاتا ہے تو آپ کو وہ مسلمان بندہ جو کہ ہمارا پہلے کافر تھا وہ ہمیں ریٹرن کرنا ہوگا، واپس کرنا ہوگا، لیکن اگر آپ کا کوئی مسلمان کافر ہو کر ہمارے پاس آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے۔ حالانکہ کوئی مسلمان کافر ہو کر ان کے پاس نہیں گیا، کیونکہ ایمان جس کے دل میں گھسا تو ایسے ہی گھسا کہ نکلا ہی نہیں۔
لیکن یہ ان کی شرط تھی، بڑی ذلت آمیز شرطیں انہوں نے رکھی تھی، اور مسلمانوں کو بہت نیچا کر کے ایک شرطیں رکھائی گئی تھی جس پر مسلمان بہت غصے میں تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی تو حدیث ڈیٹیل میں آتی ہے، یہ بھی بڑا واقعہ ہے، کبھی بتاؤں گی جہاں پر آیا صلح حدیبیہ کا تو بتاؤں گی، تو کس طرح اس وقت جو ہے یہ واقعہ ہوا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور ذبح کیے تھے حدیبیہ کی آگے طرف والے مقام پر، یعنی جو مکے کے قریب تھا وہاں پر جانور ذبح کیے تھے۔ اچھا، ایسا بندہ جو ایثار میں ہو، یعنی جس کو احرام بندہ ہوا لیکن عمرہ اس کو کرنے نہیں دیا جا رہا ہے، تو اس کو کیا کرنا ہے، اس کو جانور پہنچانا ہے حرم میں پہنچا کر اس کو ذبح کرنا ہے، اس کے بعد وہ احرام اتار سکتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے اس موقع اس علاقے پر، اس جگہ پر جو کہ مکے کی طرف قریب تھا، وہاں پر جانور ذبح کیے تھے۔ تو علماء حضرات فرماتے ہیں کہ یہاں تک جو ہے وہ حرم ہے اور اس کے بعد ہل ہے، تو حرم وہاں تک ہے، وہاں تک حرم کی یہ پوری باؤنڈری آتی ہے، لائننگ آتی ہے، یہاں تک حرم آتا ہے۔ تو یہ سارے حرم کی جگہ ہے، یہاں پر کسی بھی طرح کی جنگ و جدل کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا وان الحمد للہ رب العالمین۔